علی کی بیٹی دعا کرے گی جو اقتدا کی تھی کب سواری بنام شبیر اس سے مانگو جو اقتدا کی تھی کب سواری بنام شبیر اس سے مانگو ہمارے اوقات سے بھی بڑھ کر جناب زینب عطا کرے گا محمد والا گھر چلانا ہے سینے زہرا میں نور چھایا ہے عرش والوں کے گھر چلانا ہے سینے زہرا میں نور چھایا ہے کیونکہ تکبیر پنج دن کرنے میرا مولا حسین آیا میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر میری محنت یہی بچائے گا میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر میری محنت یہی بچائے گا یہ نہ روئے سو حکم ربی سے میرا سجدہ بھی طول پائے گا میرا سجدہ بھی طول پائے گا مجھے یہ جس کی تعظیم ہم نے کی تھی کبھی جو تھا عالم کے دود سے پہلے جس کی تعظیم ہم نے کی تھی کبھی جو تھا عالم کے دود سے پہلے عرش پر جس نے حکمرانی کی اس جہاں ظہور سے پہلے خود اتر کر زمین پہ آیا ہے
امام حسین السلام نے ارشاد فرمایا، میں خدا ہوں میں سب پہ واجب ہوں، میں خدا ہوں میں سب پہ واجب ہوں، میں خدا ہوں میں سب پہ واجب ہوں، بعد میرے حسین لازم ہے، میں خدا ہوں میں سب پہ واجب ہوں، بعد میرے حسین لازم ہے، میں کہوں گا میری خدائی بھی تیرے دم سے حسین قائم ہے، تیرے دم سے حسین قائم ہے، تیری مرضی بدلنا ہے، کبھی خلوت میں جا